سب سے پہلے ہم درخواست لیں گے. لینڈ مینیجر جب درخواست دے گا تو اس کا سروے کریں گے, اس کا اسٹیمیٹ بنائیں گے, وہ سارا طریقہ. پھر اس کے بعد اس نے لوگوں سے پیسے کلیکٹ کر لیں, یہ اس کی ذمہ داری ہے, اور سامان کی خریداری اس کی ذمہ داری ہے. اور وہ اپنے ساتھ اگر چاہے تو ایک دو آدمی چاہے. بھٹو صاحب مسئلہ یہ کہ ابھی جو این آر ایس پی کے ساتھ مل کر کے جو مینول تیار کیا گیا, یہ اصل میں ہے رولر سینیٹیشن کے حوالے سے, کیونکہ رولر میں اور اربن میں کام کا تھوڑا سا فرق ہے. فرق اس طرح سے ہے کہ اربن میں اس کا نیٹ ورک موجود ہے, مین ڈرین موجود ہے, ڈسپوزل موجود ہے, مگر اگر دوسری طرف آپ دیکھیں گے تو وہی کنسیپٹ ہے کہ سینیٹیشن میں مین لائن اور ڈسپوزل جو ہے وہ ادارے بنائیں. اب ادارہ گورنمنٹ کا بھی ہو سکتا ہے, ادارہ پرائیویٹ بھی ہو سکتا ہے, کوئی ڈونر بھی ہو سکتا ہے, تو اس طرح یہ تھوڑا سا فرق ہے. تو اب انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اربن پہ بھی ایک مینول بنائیں اور اس میں کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. کیونکہ اب ایک کام تو ہم نے کر ہی لیا ہے کہ بلدیہ کے ساتھ مل کے کام کیا ہے نا, تو وہ بالکل پکچر کلیئر ہو گئی ہے. تو اسی طرح سوشل موبلائزیشن پہ بھی ایک کوشش کریں گے کہ کوئی ایک ایسا جو کچھ ایک ایسی کتاب بن جائے, ایسا مینول بن جائے, ایسا ٹریننگ مٹیریل بن جائے تاکہ وہ لوگوں کے کام آ سکے. اور ایک اور ہے جو سب سے بڑی بات جو دیکھنے میں آ رہی کہ لوگ جو پرانا کام ہے جو سینیٹیشن کے حوالے سے,